अस्सलाम वालेकुम फैमिली, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी खैर आफियत से होंगे। जी माशाल्लाह से आज पहला रोज़ा है और ऐमन साहिबा उठ गई थी। और जी सबसे पहले तो उन लोगों का बहुत बहुत थैंक्स जिन लोगों ने मुझे न्यू ज्वाइन किया है। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, कामयाबी दें। और माह रमज़ानुल मुबारक का महीना है, इसमें आप सबकी दिली ख्वाहिशें कबूल करें और मेरी भी। माशाल्लाह मेरे बेटे का, हम सब का रोज़ा था, सिर्फ ऐमन का रोज़ा नहीं था। और जी माशाल्लाह मेरा बेटा जब बहुत छोटा था, जब से उसे बहुत शौक़ है और ये आज उसका पहला नहीं रोज़ा माशाल्लाह, ये जब 6 साल की उम्र का था माशाल्लाह माशाल्लाह जब से रोज़ा रख रहा है। बस अल्लाह पाक कबूल करने वाले हैं जी, छोटे हों या बड़े हों सबके रोज़े। और अल्लाह पाक हम सबको हिम्मत दें। आज तो पहला रोज़ा है, अल्लाह पाक जो बहुत अच्छा जिसे कहते हैं रोज़ा गुज़रे इंशाल्लाह ताला। मौसम तो बहुत जिसे कहते हैं प्यारा हो रहा है, क्योंकि गर्मी नहीं है, बिल्कुल एहसास नहीं हो रहा था रोज़े का। तो यहाँ ऐमन साहिबा को रेडी शेडी कर दिया था। ऐमन के बालों में ऑयल लगाया हुआ था इसके बाबा ने एक दिन पहले से ही। अच्छा जी फैमिली, मैं आपको एक बड़ी बात बताती चलूँ ज़रूरी, कि कमरा बदल लिया, चेंज कर लिया। हाँ मतलब पेंट हुआ, पेंट करके हम लोगों ने न्यू कारपेट, न्यू पर्दे और माशाल्लाह रूम का बड़ा अच्छा। मेरे हस्बैंड को बस यही होता है कि अल्लाह पाक ऐसे ही रखे उन्हें हमेशा। बस वो कहते हैं कि घर को साफ़ सुथरा, नीट एंड क्लीन रखना चाहिए। और बच्चियां हैं, बड़ी हैं माशाल्लाह से, तो हर चीज़ माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छी हम लोगों ने कर ली थी। रूम बिल्कुल जिसे कहते हैं चेंज कर लिया था। यहाँ फैमिली इफ्तारी की तैयारियां भी हो रही थी, साथ साथ नमाज़ वगैरह पढ़ ली थी। और मेरी बड़ी बेटी जो है वो अकेडमी चली गई थी, बस छोटी वाली थी। मैं सौदा खुद नहीं लेकर आई थी, इसके बाबा ने ही मंगवा दिया था मुझे, मेरे हस्बैंड ने। तो बस ये नया मैं एक दिन पहले लेकर आई थी। मैंने कहा चलो जी इसकी इफ्तिताह करें पहले रोज़े से ही। तो मैंने इसमें मसाले डाल दिए थे। एक और हम इसका बॉक्स लेने गए थे, तो वो हम लोगों को नहीं मिला। तो मैंने कहा चलो अब जब भी जाएंगे ज़रूर लेकर आएंगे। बड़ा अच्छा मिल गया और इतनी मुनासिब कीमत में। फैमिली, मैंने आपको एक दिन पहले बताया था कि सेल लगी हुई थी हमारी मार्केट में, तो बड़ी अच्छी चीज़ें हम सारी मुनासिब मिल गई। यहाँ मैंने किचन में भी माशाल्लाह कुछ चीज़ें नई लेकर आई थी। माशाल्लाह किचन को भी मैंने ज़रा टिप टॉप किया था। और बस आप लोग ज़रूर बताइएगा कैसा लगा सारा कुछ। ये मैं एक शीट लेकर आई हूँ, जो चाइना की शीट होती है। ये शीट का रोल 12 बाय 12 पता नहीं ऐसे कुछ था, मेरे हस्बैंड बता रहे थे इतने फुट और इतने इंच है था ये। तो ये दीवारों पे सारे पे आराम से लग जाएगा। और आपको पता है पहला रोज़ा था और पहले रोज़े में ही मुझे सारा कुछ करना पड़ा, क्योंकि उससे पहले मेरे हस्बैंड कुछ भी सामान नहीं लेकर आ रहे थे। और हम लोगों के बीच में बस यही हो रहा था, मैं अपने काम कर लूँ, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो आज। बस अब जैसे कहते हैं ना, वो मिसाल दी जाती है, मेरी जो सास है ना बड़ी अच्छी मिसाल देती है, आई बुए ते जंजते बिन्नो कुड़ी देखन। तो शायद आप लोगों को ना समझ आइए। तो मुझे हम शुरू में जब मेरी शादी हुई थी ना, तो मैं भी बड़ी ना जो वो एग्जांपल्स देती थी ना, मुहावरत यानी कि जो भी यानी कि मिसालें देती थी, बड़ी यानी कि मुझे ना चेंज लगती थी, तो हमें याद नहीं होती थी। अब तो खैर 16 साल हो गए सुनते हुए, तो मुझे तो वो वाला हाल मेरे साथ रमज़ान में हुआ था जी। पहला रोज़ा है तो लहसुन अदरक भी, मसाले भी, हर चीज़ भी, डेकोरेशन भी, घर को मेंटेन भी, हर चीज़ ये ऐसे कहते हैं 2 दिन के अंदर अंदर करना पड़ा। अभी भी कितने काम जो हैं वो पेंडिंग पे है, मगर है कि लाइट्स वगैरह मैंने अपने हस्बैंड को कहा था कि टाइम से लगा देना। तो ये शुक्र अल्लाह का, हम लोगों को रात जाग जाग कर 2 दिन गुजारनी पड़ी, मुझे, मेरे बच्चों को, हम सबको। बट जो काम थे हम लोगों ने माशाल्लाह कर लिए। अब ये है कि बाकी सारे रमज़ान हमें यही है कि वो इतनी टेंशन नहीं होगी, इतना काम नहीं फैला हुआ होगा। बस जी यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाऊं, ये देखें जी माशाल्लाह से रूम में कैसा लग रहा है, आप लोग ज़रूर बताइएगा। अच्छा जी, कारपेट का कलर ब्लैक कलर का लिया था, स्किन फाउन कलर के पर्दे लिए थे, ये देखें जी माशाल्लाह से। मगर यहाँ पे अभी बच्चों का जो सोफ़ा कम बेड है मेरी बेटियों का, वो आना है, वो 3 दिन बाद आना था। वो भी हम लोगों ने स्किन ब्राउन कलर का ही बनवाया है। और फिर जो है ये काउच जो है रेड कलर का, इसको देखे फैमिली क्या करते हैं, आप ज़रूर बताइएगा। आपको मेरा कारपेट, पर्दे और मेरा रूम कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। मेरे हस्बैंड को बस ये ना कारपेट का कलर, मैंने तो कहा डार्क है, आगे गर्मियाँ आ रही हैं तो मत लें, तो उन्होंने कहा नहीं ब्लैक कलर के ऊपर फाउन पर्दे, फ्राउन सोफ़ा कम बेड, हर चीज़ बहुत प्यारा लगेगा। और बस ये कि फैमिली, आपको पता है इसकी सफाई का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा। मैंने तो कहा बीच में चादर वगैरह बिछाते हैं, तो इन्होंने कहा नहीं जी उसकी तो खूबसूरती सारी चली जाएगी। ये हमें कारपेट जो है फैमिली, मैं आपको बताती हूँ, ये काफ़ी महंगा कारपेट है
اور بہت اچھا والا اس کی فر جو ہے وہ پاؤں رکھنے ہیں تو اندر دھس رہی ہے، بہت اچھا والا کارپیٹ۔ یہ بس میرے ہسبینڈ کے نا بس ملے ایک بہت اچھے ملنے والے دوست تھے، بس ان کے ہی تھرو ہم لوگوں نے لیا، تو ہمیں مناسب قیمت میں ہی یعنی کہ لیا تھا، اتنا مہنگا نہیں ہے، مگر یہ کہ ہے بہت مہنگا والا، مگر پھر بھی میرے لیے تو یہ مہنگا تھا۔ میں تو خیر انہیں منع کر رہی تھی کہ رینٹ کا گھر ہے تو رہنے دیں، کوئی ضرورت نہیں ہے، جو وقت گزر رہا ہے اسے گزار لیں، تو رینٹ کا نہیں، جب چیز لینی ہے تو ایک دفعہ ہی اچھی لو۔ تو ہم نے خیر اسے کٹنگ نہیں کیا کہ آگے جب بھی جس گھر میں بھی جائیں گے، بس اللہ پاک سے تو یہ دعا اللہ پاک اپنے گھر میں ہی جائیں۔ یہاں جی میں آ گئی تھی کچن میں اور میں نے چکن ابلنے رکھ دیا تھا، اور جو سحری کے لیے میں چکن کڑھائی تھوڑی سی بنا رہی تھی، کیونکہ میری بڑی بیٹی کا آرڈر تھا جی میں نے سحری میں آج چکن کڑھائی ہی کھانی ہے، کل آپ نے انڈے بنا کے کھلا دیے تھے تو آج نہیں کھانے۔ میں نے کہا اچھا جی۔ ساتھ ساتھ میری جو چھوٹی بیٹی ہے اس نے ماشاءاللہ میری تھوڑی سی ہیلپ کی، ساری سبزیاں وغیرہ، اس کی خیر طبیعت بہت زیادہ خراب ہو رہی تھی، اس کو روزہ لگ رہا تھا، تو میں نے کہا بیٹا آپ جا کے لیٹ جاؤ تو میں سارا کر لوں گی۔ اچھا میں فیملی ایک اور آپ کو بتاتی چلو بات، کہ میں یہاں پر دہی بلے اور جو ہے رول بنا رہی تھی، بریڈ رول چکن والے ویجیٹیبل والے، اور ساتھ میں نے کھجوروں میں کریم وغیرہ بھرنی تھی، چکن کڑھائی بنانی تھی، یہ میں بنا رہی تھی، اور نیچے جو ان کی بڑی امی ہیں اور یعنی کہ ایمن کی جو دادو ہیں وہ نیچے بنوا رہی تھیں ان کی بڑی امی سے، فروٹ سیلیڈ بن رہی تھی، پکوڑے بن رہے تھے 2-3 طرح کے، بینگن کے اور مکس پکوڑے اور پالک کے ماشاءاللہ سے، اور ساتھ ان لوگوں نے بنوایا تھا کریم سیلیڈ بنوائی تھی، اور ساتھ کباب تھے، ویجیٹیبل چکن کے کباب جو ہوتے ہیں وہ ٹیسٹی والے وہ، اور ساتھ مٹر کا پلاؤ بنایا ہوا تھا۔ تو انشاءاللہ سارے رمضان یہی ہے کہ کچھ چیزیں تھوڑی سی میں بناؤں گی، کچھ وہ لوگ بنائیں گے، تو ہم سب بیٹھ کر ایک جگہ پہ ہی کھائیں گے، اور فیملی آپ کو پتہ ہے برکت بھی ایک جگہ ہی بیٹھ کر کھانے میں ہوتی ہے۔ یہ میرا بیٹا تھوڑے سے فروزن لے کر آیا تھا، اس نے کہا مما مجھے فرائی کر کے دو، میرے بہت مزے کے لگتے ہیں۔ میں نے کہا اچھا ان ٹائم پہ فیملی یقین کرے اتنی دیر ہو رہی ہوتی ہے کہ ہبڑ دبڑ میں سارے کام سمیٹا سماٹی پھیلاوا ہوتا ہے، کیونکہ افطار میں بالکل تھوڑا سا ٹائم بس یہاں پہ رہ گیا تھا، اور بس جی ہم ہبڑ دبڑ جلدی جلدی سارا کچھ بنا رہے تھے، مگر سب کچھ ماشاءاللہ خیر و عافیت سے، اور سب کچھ بہت اچھا بنا، بہت مزے کا بنا، سب کو بہت پسند آیا، سب ٹائم سے کام ہو گیا۔ تو بس یہ ہوتا ہے کہ ٹائم سے کام ہو جائے اور خربوزہ نہ ہو اور دسترخوان پہ افطار کے ٹائم، تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ ایمن کی جو دادو ہیں بڑی امی جو ان لوگوں کو بہت پسند آتا ہے، وہ کہتے ہیں تھوڑا سا فروٹ ضرور ہو۔ کریم سیلیڈ بہت ٹیسٹی بنی ہوئی تھی، فیملی ہر چیز بہت مزے کی تھی۔ ایمن نے اپنا رولا پتلا ڈالا ہوا تھا، آپ کو پتہ تو ہے ماشاءاللہ سے پہلا روزہ افطار ہو گیا تھا خیر و برکت کے ساتھ، اللہ پاک اسی طرح دسترخوان پہ ہمارے برکت ڈالے اور آپ سب کے بھی۔ اچھا جی فیملی، اگر آپ میرے اس چینل پہ اس بلاگ پر نئے ہیں پلیز لائک کر دیا کریں، شیئر کر دیا کریں اور سبسکرائب کر دیا کریں، یہ آپ لوگوں کی طرف سے مجھے ایک چھوٹا سا تحفہ ہوتا ہے، میری بیٹی کے لیے پیار ہوتا ہے جو ہم سب کو بہت پسند آتا ہے۔ بس جی یہاں پر افطار کے بعد ہی نماز وغیرہ پڑھ کے کچن سمیٹا سماٹی میری بیٹی بڑی والی میرے ساتھ لگ گئی تھی، کیونکہ اس کے ٹیسٹ سٹارٹ ہوئے ہیں، تو اس نے کہا ماما پھر میں رات کو بیٹھ کے پڑھنا ہوتا ہے، تو ابھی جتنے کام ہیں میرے ساتھ کروا لیں۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے فیملی کھانا پینا جیسے کہتے ہیں 6-7 گھنٹے لگ جاتے ہیں پکاتے پکاتے، اور اس کی دادو کہتی ہے 2 منٹ میں منہ شک جاتا ہے سارا کچھ۔ میں نے کہا ہاں جی ایسا ہی ہے، پھر پھیلاوا اتنا پھیلا ہوا ہوتا ہے۔ تو اس کے بابا نے کہا تھا کہ افطار کی مغرب کی نماز پڑھتے ہی میں نے ادرک لیمبو کا قہوہ پینا ہے، وہ میرا بنا کے رکھ دینا۔ یہاں پہ وہ اپنے بابا کے لیے وہ بنا رہی تھی، ماشاءاللہ سے بنا کے اس نے ڈھک دیا تھا، تو اب اس کے بابا نے جو ہے عشاء کی نماز پڑھنے جانے تک یہ بار بار پینا تھا۔ ایمن بے ٹائم سو گئی تھی فیملی، بس میں آپ کو کیا بتاؤں، اس کو پہلے سلا رہے تھے تو وہ سو نہیں رہی تھی، اب اس کو سونے کا یاد آ گیا کہ میں نے اب سونا ہے، تو اب کچھ نہیں کر سکتے جی، ہم کیا کر سکتے ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ایمن صاحبہ کی جو روٹین ہے وہ اپنی خود ہی بناتی ہیں، ہمیں تو کچھ وہ بتاتی نہیں ہیں۔ بس یہ اللہ پاک کی سے دعا کر رہے تھے کہ اللہ پاک سارے روزے ہم لوگوں کو خیر و عافیت سے گزر جائیں، آپ سب کے بھی میرے بھی، اور اللہ پاک ہم لوگ کو ہمت دیں۔ یہاں جی میرے جو جیٹھ ہیں، جیٹھ کہوں گی، ہاں جی میں انہیں جیٹھ نہیں اپنے بڑے بھائی کہتی ہوں، انہوں نے مجھ سے آن لائن میری عید کے لیے سوٹ منگا کر دیا آصف جوفا کا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے یہ آج ہی آیا تھا، تو میں نے کہا میں آپ لوگوں کو بھی دکھاؤں، کلر کتنا پیارا، کلر کمبینیشن ماشاءاللہ، سوٹ بہت ہی پیارا تھا، بہت ہی پیارا مجھے لگا، اور میں نے ان کا بہت شکریہ کیا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ پاک ہم سب میں اسی طرح پیار محبت رکھے ہماری فیملی میں۔ یہاں جی سحری کے لیے میں نے تیاری پکڑ لی تھی، میں نے کہا چکن کو جو ہے اچھی طرح بھنائی کر کے، اس ٹائم ہبڑ دبڑ میں فیملی آپ کو پتہ ہے کام ادھا پچدا جسے کہتے ہیں بیچ میں رک جاتا ہے، تو بس میں نے یہاں پہ میں نے کہا
چکن میں نے ریڈی کر دیا ہے بیٹا، تو میں ذرا جا رہی تھی کسی کام سے باہر اس کے بابا کے ساتھ، تو دیکھا دی میرے بچوں کی پلاننگ سٹارٹ، دیکھیں ذرا کوئی چیز آ جائے تو روکنی نہیں ہے۔ اچھا جی فیملی، اگر آپ میرے اس چینل پہ نئے ہیں تو پلیز لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور سبسکرائب کر دیں، اور آپ کو میرا آج کا بلاگ کیسا لگا ضرور بتائیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ یہاں جی میں نے اپنی بڑی بیٹی کو کہا جی آٹا گوندو سحری کے لیے، وہ سحری کے لیے آٹا گوند رہی تھی اور میرے سے طریقہ سکھا رہی تھی کیسے کیسے گوندنا ہے۔